नाज़रीन सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमारे इस चैनल अज़ादारी चैनल 72 पे हिंदुस्तान की एक नामवर शख्सियत और मैं जुमले बदल के यूँ कह सकता हूँ कि झारखंड की शीयत की एक पहचान मौलाना तहज़ीबुल हसन साहब इमाम जुमा वल जमात रांची हमारे सामने मौजूद हैं। और ये हमारे लिए फ़ख्र की बात है, हमारे चैनल के लिए फ़ख्र की बात है। इनके ज़रिए से कुछ पैगामात कौम के लिए, कौम के जितने चाहने वाले हैं मौला हुसैन के, उनके लिए मैं आइए हम इनसे जानकारी हासिल करना चाहते हैं कि मौलाना अभी अरबईन करीब में है। मौला सैयद शुहदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शायरीन के दिल में एक कसक है किसी तरीके से हम करबला पहुंच जाएं और मौला की रोज़े की सरी पकड़ के मौला के पास जाएं। वो दिल में जो कसक रहती है वो किस तरीके से पूरी होगी, इसलिए कि इस लॉकडाउन में हम कैसे पहुँचे। 72 आज़ादारी चैनल के लोगों को मैं अपनी तरफ से उनका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने बहुत ही हसास सवाल किया है कि शबीर साहब। और मैं ये बताना चाहता हूँ कि हर अज़ादार की ये ख्वाहिश होती है कि जब अरबईन आए तो मैं करबला जाऊँ, और इसी के बरक्स हर अज़ादार की ख्वाहिश होती है कि जब मुहर्रम का चांद नमदार हो तो हम अपने वतन जाएँ। जो लोग अपने वतन नहीं आ पाते उन्हें पूरी ज़िंदगी, पूरी उम्र, पूरी साल एक कसक रहती है कि क्यों नहीं गए, क्या वजह हुई। लगता है कि हमारी किस्मत में साल के वतन का खबर नहीं था। उससे कहीं ज़्यादा अज़ादारों की एक तड़प करबलाए मोहल्ला जाने की होती है। और ये करबलाए मोहल्ला की ज़्यादा बहरहाल कोरोना वबा की वजह से, 29 की वजह से ये एक हालात ऐसे पैदा हो गए कि हमारी और आपकी दिली हाजतें पूरी नहीं हो रही हैं। मगर ये बात तय है कि अगर हम करबला किसी वजह से नहीं पहुंच पा रहे हैं तो हमारे दिलों में करबला की तड़प ने और इजाफा किया। और इसकी बुनियाद पर यह हुआ कि हमारे मुल्क हिंदुस्तान में आज़ादारी जो कल होती थी उससे कहीं ज़्यादा लोगों ने किया। और बल्कि यूँ कहूँ तो गलत ना होगा कि कभी कभी हम और आप कोताही कर जाते थे फर्श अज़ा पे बैठने से, तो आज वो कोताहियों में भी बहरहाल लोगों की कमी आई है। आज़ादारी इमाम हुसैन जो अरबईन सरकार सैयद शुहदा पर इस वक्त हमारी जिम्मेदारी, तमाम आज़ादारा में हिंदुस्तान की ये जिम्मेदारी है कि वो एक तो कोरोना वबा के खात्मे के लिए दुआ करें, दूसरे वो ज़ाहिरीन जो उम्मीद रखते हैं, जो उन्होंने एक ख्वाहिश कर रखी है, उनकी इस ख्वाहिश को परवरदिगार बेहक मासूमीन जल्द जल्द पूरा करे, ये भी दुआ करनी चाहिए। और हर अज़ादार के लिए ये दुआ करनी चाहिए कि परवरदिगार उस वक्त तक उस अज़ादार को मौत न दे जब तक अपनी निगाहों से एक मरतबा कम से कम रोज़ा सरकार सैयद शुहदा रोज़ा मासूमीन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत न कर ले। अरबईन एक कुव्वत है किस बात की, यानी बातिल को मिटाने के लिए। अरबईन एक ताकत है जुल्म के खिलाफ आवाज़ बुलंद करने की। मौलाना मैं ये जानना चाहता हूँ कि ये अरबईन से तो कौम हमारी बहुत आशना है, मतलब हम चाहते हैं कि दुनिया को क्या पैगाम हम देना चाहते हैं अरबईन के सिलसिले से कि जो हम करबला जाते हैं इमाम हुसैन के लिए, उनका 40वां मनाने के लिए हम चाहते हैं कि वहाँ किसी तरीके से पहुँच जाएँ। असल इमाम हुसैन का हदफ क्या था, करबला में किस तरीके से कुर्बानी पेश की, उनकी याद में हम लोग अरबईन में जाते हैं और पैदल चलते हैं नजफ से करबला तकरीबन 70-80 किलोमीटर पैदल चलते हैं, वो हम दुनिया वालों को क्या पैगाम देना चाहते हैं, उसके सिलसिले में कोई रोशनी डालिए। देखिए, हमारे यहाँ जो अरबईन में मशी करते हैं लोग, जो पैदल करबला जाते हैं, एक जज्बा है हमारी कौम का कि काश अगर हम उस वक्त भी करबला में होते तो हम अपने घरों से निकल के, दियारों से निकल के, कूचों से निकल के हम सवारियों का इंतजार नहीं करते, हम इमाम हुसैन की आवाज़ पे लब्बैक कहते। इमाम हुसैन की आवाज़ पे लब्बैक कहने का ही नाम अरबईन सरकार सैयद शुहदा है। और एक जो हमें पैगाम देना है, जो करबला से हम पैगाम देते हैं, करबला से अरबईन में पैगाम ये देते हैं कि जिस जालिमों की वजह से, जिन दुश्मनान ज़हरा की वजह से आले मोहम्मद का अरबईन करबला में नहीं हो सका, मगर आज अल्हम्दुलिल्लाह उसका नतीजा ये है कि परवरदिगार ने कहा सुनो, तुम जुल्म की इंतहा लाख कर लो, मगर मैं इस एक मरतबा तुमने अरबईन नहीं होने दिया है, मैं सुबह क़यामत तक इस हुसैन का अरबईन करने के लिए तुमको बुलाऊंगा, जुग दर जुग बुलाऊंगा। और लोग ज़ायरीन जा रहे हैं, और बल्कि ये कहा जाए कि कल अरबईन जो हुआ होता उस जमाने में तो करबला में हुआ होता, आज उस अरबईन की वजह से पूरी दुनिया के गोशे गोशे में अरबईन सरकार सैयद शुहदा मनाया जा रहा है। इस अरबईन पर हम तमाम ज़ाकिरीन, उलमा,
شعراء نوحاخا کی ذمہ داری بھی بڑھ گئی ہے کہ ہم لوگوں کو پیغام دیں کہ درس کربلا نے ہم کو ایک اتحاد کا پیغام دیا ہے، ایک ہم کو صبر کا پیغام دیا ہے، کربلا کی شہادت میں جذبہ قربانی دیا ہے۔ تو صرف قربانی جان دے کر کے دینے کا نام نہیں ہے، بلکہ اپنے عمل سے بھی قربانی دینی پڑے گی، اپنے نفس کی قربانی دینی پڑے گی۔ قوم میں اتحاد پیدا کرنے کے لیے اگر تھوڑا سا ہمیں جھکنا پڑے تو ہم کو جھکنا پڑے گا، اس لیے کہ حسینیت کو متحد کرنا ہے، تاکہ جب حسینیت متحد ہوگی تو یزیدیت خود بخود ختم ہو جائے گی۔ یزیدیت حسینیت کو مٹانے کی سازش کر رہی ہے، مگر حسینیت مٹنے والی نہیں ہے۔ یزیدیت انشاءاللہ ایک نہ ایک دن خود مٹ جائے گی، اور مٹ رہی ہے۔ حسینیت کل بھی زندہ باد تھی، آج بھی زندہ باد ہے، قیامت تک زندہ باد رہے گی۔ میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ اربعین میں آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے اپنے لوگ کس طریقے سے جیسے معصومین کا قول ہے کہ اگر ادھار بھی لینا پڑے، قرضہ بھی لینا پڑے تو قرضہ لے کر اربعین میں جاؤ۔ آخر علماء نے اتنا کیوں زور دیا تھا؟ اس کا کچھ نہ کچھ مقصد ضرور ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ خود ہمارے اور آپ کے چھٹے امام امام جعفر صادق علیہ السلام نے وسائل الشیعہ میں فرمایا ہے کہ اگر تمہارے پاس استطاعت نہ ہو تو تم قرض لے کر کے امام حسین کی زیارت کے لیے آؤ، اور جو لوگ قریب ہیں اگر ان وہ جان پوچھ کر کے زیارت کربلا معلیٰ ترک کرتے ہیں تو امام فرماتے ہیں کہ گویا تمہارے اندر جذبہ الفت کربلا نہیں پائی جاتی ہے، بلکہ امام نے یہاں تک فرمایا کہ اگر تم کربلا کی زیارت کے لیے قرض لے کر کے آؤ گے تو اسے ہمارے جد یقیناً تمہارے لیے معافی کا اور اسے قرض ادا کرنے کے اسباب فراہم فرمائیں گے۔ یہ بات تو صحیح ہے کہ ہم اہل بیت کے چاہنے والے جو کھا رہے ہیں وہ صدقہ کھا رہے ہیں اہل بیت علیہ السلام کا، تو جب ہم زیارت پہ جائیں گے تو یقیناً اس زیارت پر جو ہے وہ خرچ ہم نہیں کرتے ہیں، بلکہ وہ عطا زہرا کی ہوتی ہے۔ ہم کربلا نہیں جاتے بلکہ دعائے زہرا بلاتی ہے۔ ہم کربلا کا ارادہ کر سکتے ہیں، اور جب ارادہ کرتے ہیں تو زہرا کی دعا ہمیں وہاں تک ملا۔ مولانا جیسے کہ ابھی پتہ چلا ہے کہ لوگ قوم کے کچھ لیڈر لوگ بات کر رہے ہیں حکومت سے کہ کسی طریقے سے راستہ ہموار ہو جائے تاکہ ہم کربلا، مطلب آپ کیا حکومت سے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جن لوگوں کی کوشش ہے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان کی کوششوں کو قبول فرمائے۔ میں حکومت سے ڈیمانڈ یہ کرنا چاہتا ہوں کہ بالخصوص اپنی بھارت حکومت سے کہ اسے ہندوستان کے زائرین کی اجازت کے لیے خود جو ہے وہ سفارت عراق سے گفتگو کرنی چاہیے کہ ہمارے یہاں جو لوگوں نے بھی ویکسین لے لیا ہے، جو لوگ یقیناً محفوظ ہیں، انہیں جو زیارت کی تمنا کرتے ہیں، ہر مہینے سرکار سے شہداء کربلا میں کرنا چاہتے ہیں، انہیں بالکل ہر طرح سے اجازت دی جائے۔ یہ حکومت کی ذمہ داری ہے۔ اب آپ کا سوال ہو سکتا ہے کہ کیوں ایسا، آپ ڈیمانڈ کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے میں کر رہا ہوں کہ امام حسین علیہ السلام وہ شخصیت ہے کہ جنہوں نے خود اس ملک میں آنے کی تمنا کی تھی، یعنی بھارت امام حسین کی آتما کا نام ہے، بھارت امام حسین کے ارادے کا نام ہے، لہذا اس بھارت سے امام حسین کو بہت لگاؤ تھا۔ اور یہاں تک بھی آپ نے سنا ہے کہ رسول اسلام نے فرمایا ہند سے ٹھنڈی ہوا آتی ہے، ہند سے خوشبو آتی ہے، اور امام حسین نے بھارت میں آنے کی تمنا کی ہے۔ لہذا بھارت حکومت کو چاہیے کہ ہمارے احساسات کو سمجھے اور ہمارے ارادوں کو سمجھے، وہ حکومت پر دباؤ دے کر کے ہمارے زائرین کو بھیجنے کی کوشش کرے۔ جو لوگ ڈیمانڈ کر رہے ہیں ان کی ڈیمانڈ کو یقیناً پورا کیا جانا چاہیے۔ یہ حکومت کے لیے فائدہ مند ہوگا، ملک کے لیے بھی انشاءاللہ فائدہ مند ہوگا۔ ہم چاہتے ہیں کہ آپ خود، کہ آپ مولانا ہیں، آپ کے ذریعے سے ہی اس چینل کے لیے آپ دعا کر دیں۔ آپ جس طریقے سے محنت کر رہے ہیں، 72 عزاداری چینل نے ابھی اس بہت کم دنوں میں جو دینی خدمات انجام دی ہے، اور بالخصوص جو عزاداری امام حسین سرکار سید الشہداء کے لیے یقیناً ہر مومن کی دعا ہے، ان بچوں کے لیے، اس چینل سے جڑے ہوئے لوگوں کے لیے جو بے لوث خدمت کر رہے ہیں، جو بے لوث ہماری عبادتوں میں اس دین کے لگے ہوئے ہیں، اللہ ان کے صحیح کو قبول کرے، پروردگار اس چینل کو اور زیادہ ترقی عطا فرمائے۔ اور بلکہ میں ناظرین سے کہتا ہوں کہ ایسے چینلوں کو سبسکرائب کریں، خود کریں، لوگوں سے بھی کرائیں، اس لیے جب آپ سبسکرائب کرائیں گے، لوگوں سے اپیل کریں گے، تو یہ چینل جب مضبوط ہوگا تو یہ ہم نہیں مضبوط ہوں گے بلکہ آپ نہیں مضبوط ہوں گے،
72 کے عزادار مضبوط ہوں گے، اور 72 کے عزادار کی مضبوطی شیعت کی مضبوطی کا نام ہے۔ لہذا میں پھر ایک بار اپنے دل کی گہرائیوں سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ پروردگار اس چینل کو نظر بس سے بھی محفوظ فرمانا اور ان کے رضاکار کو دن بدن ترقی عطا فرما، اور انشاءاللہ ان کے ساتھ دعائے زہرا ضرور رہے گی، انشاءاللہ یہ کامیابی حاصل کریں گے۔ یہ تھے ہمارے ساتھ مولانا سید تہذیب الحسن صاحب قبلہ امام جمعہ راچی، جو اپنے نظریات پیش کر رہے تھے، چہلم اربعین کے سلسلے سے گفتگو کر رہے تھے کہ اربعین کیوں منایا جاتا ہے، اور وسائل الشیعہ پہ چھٹے امام نے جو فرمایا کہ اگر اربعین میں قرضہ لے کر بھی جانا ہو تو عزاداروں کو چاہیے وہ جائیں، اس لیے کہ اہل بیت علیہ السلام نے وعدہ کیا ہے کہ کسی نہ کسی وجہ سے، کسی نہ کسی اسباب وہ فراہم کرتے ہیں جس کے ذریعے سے آپ پیسے جو قرضے لیتے ہیں وہ ادا کر سکتے ہیں۔ یہ مولانا کا پیغام تھا۔ آئیے ہم اس چینل کے ذریعے سے پروردگار کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، پالے والے جہاں جہاں بھی اہل بیت کے اطہار کے چاہنے والے ہیں ان کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرمائے، ہم میں جو بیمار ہیں انہیں شفائے کلی عطا فرمائے، ہمارے مراجع کرام کا سایہ ہمارے سر پر، مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما، ہمارے امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے اعوان و انصار میں شمار فرما۔